السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں, خود انہیں کو پکاریں گے ہم دوری سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے. ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصیدن بھٹک جائیں گے. ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے, ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے. جیسے ہی سب گنبد نظر آئے گا بندگی کا کرینہ بدل جائے گا. سر جھکانے کی فرصت ملے کسے خودی آنکھوں سے سجدے ٹپک جائیں گے. نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا, جگر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا. نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا, سارے محافل میرے جلوے لپک جائیں گے. اے مدینے کی زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا, بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا. میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے, فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں, خود انہیں کو پکاریں گے ہم دوری سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے.